बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुल्फ़िकार शवाहला। आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ कसूर। एक दिन गुलिस्तान न्यूज़ के साथ प्रोग्राम में हाजिर खिदमत हूँ। हमारे आज के मेहमान मोस्ट फेमस नेशनल पॉलिटिकल लीडर, मेंबर सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पीपल लेबर बैरो के इंचार्ज, साबिक MNA पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कसूर, चौधरी मंजूर अहमद साहब आज हमारे गुलिस्तान न्यूज़ के मेहमान हैं। हम उनको वेलकम कहते हैं। चौधरी मंजूर अहमद साहब के मतलब अगर बात की जाए सियासी मैदान के हवाले से, ऐसी शख्सियत हैं वो 2018 में कसूर की अवाम ने उन्हें नज़रअंदाज किया, लेकिन उनके बावजूद उन्होंने कसूर के अवाम का दर्द महसूस किया। कसूर के मसाइल को, जो मेन इशू ऐसे थे जिनको हल करने में अपना भरपूर रोल अदा किया, जैसे सुई गैस का दफ्तर इधर नहीं था, पासपोर्ट्स का ऑफिस नहीं था, नादरा का जो मेन वस्त में ऑफिस रेलवे स्टेशन पर कायम हुआ वो चौधरी मंजूर साहब का बड़ा कावश थी, इनका करदार था। और FBR का ऑफिस इधर नहीं था, उसको भी वो लेकर आए। और बेशुमार ऐसे और इकदाम है बिजली के हवाले से, सुई गैस पाइप के हवाले से, जो डिफरेंट एरियाज़ में जो इनकी कावश के इलाकों में सुई गैस पहुंची और बिजली के ट्रांसफार्मर्स और बिजली के केबल्स लगी, लोगों के ऐसे बेशुमार मसाइल थे जिनको हल करवाने में चौधरी मंजूर अहमद साहब ने अपना किरदार अदा किया। वो पाकिस्तान मुस्लिम नून के MNA भी रहे, उन्होंने कसूर को टोटली नज़रअंदाज किया। कसूर के मसाइल आज भी जूँ के तू हैं। मेन रोही नाले के अगर बात की जाए तो मेन रोही नाले का भी इशू अभी तक उसी तरह है। जब मानसून की बारिशें होती हैं तो आधा कसूर पानी में डूब जाता है, लोगों बाज़ार के अंदर पानी दाखिल होता है, लोगों की दुकानों के अंदर चला जाता है, जिसकी वजह से करोड़ों रुपए का नुकसान लोगों को सामना करना पड़ता है। इस वाले से मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो इस दफ़ा टिकट होल्डर हैं NA 131 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, चौधरी मंजूर अहमद साहब ऐसी शख्सियत है, कसूर का दर्द रखने वाली शख्सियत है। कसूर की आवाम को अब अपना माइंड चेंज करना पड़ेगा। अगर वो कसूर की तमीर और तरक्की चाहते हैं तो मैं समझता हूँ चौधरी मंजूर अहमद साहब ऐसी शख्सियत हैं जिनको अगर वो अपने वोट की ताकत से आगे लेके आएँ तो कोई वजह नहीं। चौधरी मंजूर साहब, उनके जो डेथ हुए मसाइल है, जैसे पंजाब यूनिवर्सिटी का क़याम बहुत ज़रूरी है, मेडिकल कॉलेज का है, ये ऐसे इशूज़ हैं जिनको हल करना बहुत ज़रूरी है। अगर चौधरी मंजूर साहब अगर असम्बली में जाते हैं तो ज़ाहिर बात है कि चौधरी मंजूर साहब दूसरे मसाइल को हल कर सकते हैं, ये क्यों नहीं कर सकते? इसके लिए ज़रूरी है कि कसूर के अवाम आइंदा 2024 के इंतखाबात में अपने वोट की ताकत से चौधरी मंजूर अहमद साहब को कामयाब करें। आज वो हमारे साथ मेहमान हैं, हमारे साथ उनसे बात करते हैं इस वाले से कि इलेक्शन के हवाले से क्या सियासी सरगर्मियाँ चल रही हैं और उनके जो विज़न है नेक्स्ट 2024 के हवाले से, इंतखाबात के हवाले से, वो क्या कसूर के अवाम के लिए कुछ करना चाहते हैं। हम चौधरी साहब से बात करते हैं। अस्सलाम सर। वालेकुम अस्सलाम। जो साहब बताइएगा कि रोटी कपड़ा और मकान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जुल्फ़िकार भुट्टो शहीद का नारा था, क्या आप समझते हैं कि अगर आइंदा इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरसर इक़्तिदार आती है तो रोटी कपड़ा और मकान का नारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कायद जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी और आसफ अली ज़रदारी साहब हैं, उनको अमली जामा बनाने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे? जिस तरह से मुल्क की मुआशरत है ज़बो हाली का शिकार है, गरीब 2 वक्त की रोटी को तरस रहा है, बड़े बुरे हाल हैं, क्या समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर फ्यूचर में क्या प्लानिंग होगी? देखिए, जो अभी बिलावल साहब ने जो 10 नुकाती एजेंडा दिया है वो मुआशी एक एजेंडा है, मुआशी, बल्कि वो कहते हैं कि मेरा ये मुआहदा है इस मुल्क के लोगों के साथ, तो उसको ज़रा सिर्फ गौर से देख लें। उसमें रोटी कपड़ा मकान से भी आगे की चीज़ें, इलाज भी है, तालीम भी है। मसलन उन्होंने कहा है कि मैं आकर तनख्वाहें दुगनी कर दूंगा, पेंशन्स दुगनी कर दूंगा। ये क्या है? अगर एक मुलाजम की तनख्वाह दुगनी हो जाएगी तो क्या है? फिर उसके अलावा उन्होंने कहा मज़दूर कार्ड देंगे। आपको पता है पंजाब के अंदर सिर्फ 12 लाख लोग सिर्फ सोशल सिक्योरिटी में रजिस्टर्ड हैं और यहाँ पे 2.5 करोड़ मज़दूर हैं। उनको क्यों ये, अगर मज़दूर कार्ड मिलेगा, मज़दूर कार्ड में इलाज है, बच्चों की तालीम है, मुफ्त तालीम है। ये देखें, मैंने ये वर्कर स्कूल बनवाया यहाँ पे, तो वहाँ पे जाने वाले बच्चों को मुफ्त किताबें, मुफ्त हर चीज़, वर्दियाँ, उनको बसें लगी हुई हैं जो लेकर आती हैं। तो ये एक फैसिलिटी है। इसको भी मैं अभी इसको दर्जा दिलवा दिया है मैंने, वो अभी अगले तालीमी साल से शुरू हो जाएगा, कॉलेज का दर्जा मैंने दिलवा दिया है इसको। इसी तरह से देखें, किसान कार्ड है, उसके ज़रिए किसानों को सब्सिडी मिलेगी, और खाद बीज हर चीज़ पे उनको सब्सिडी मिलेगी। इसी तरह से बाकी चीज़ें हैं। जो यूथ कार्ड है, नौजवानों को अगर वो तालीम मुकम्मल करते हैं तो तालीम मुकम्मल करने के 1 साल तक वो सारा कुछ उनको मिलेगा। जो यूथ कार्ड में पैसे मिलेंगे, उनको स्किल मिलेगी, उनको रजिस्टर करेंगे, पाकिस्तान के अंदर पता चलेगा कि क्या है, कितना हम कर रहे हैं और कितना नहीं कर रहे। ये सारी चीज़ें जो है ये हम कर रहे हैं। तो उसके साथ साथ हेल्थ का है कि हेल्थ फ्री है। मैंने यहाँ से कसूर से लोग भेजे हैं जिनको ये दिल का अस्पताल जो लाहौर है PIC, उसने 2-2 साल का ऑपरेशन का टाइम दिया हुआ था। सखर भेजा है
1 हफ्ते के अंदर उनका ऑपरेशन हुआ है और मुफ्त ऑपरेशन हुआ है। ये मुनीर हुसैन है आपके उधर जमातपुरा का, आप कभी उसका इंटरव्यू ज़रूर करें। फिर ये यहाँ पे सलीम साजिद साहब हैं, एडवोकेट हैं, उनकी मिसेस का जो लीवर ट्रांसप्लांट है वो हुआ है। तो वो देखें आप कि किस तरह से लोगों का हुआ है और वो फ्री हुआ है। उसके साथ तालीम का वादा किया गया है कि तालीम फ्री देंगे, और फिर उसके साथ 30 लाख घरों का है। अब ये ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो हो नहीं सकती। मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ। इस वक्त 21 लाख घर सिंध में जो सैलाब में तबाह हुए थे वो बन रहे हैं, पक्के बन रहे हैं, मालकाना हकूक पे बन रहे हैं। अब लोगों को वहाँ से कोई उठा नहीं सकेगा, बाकायदा उसकी मलकियत औरत के नाम पे। अगर ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम कामयाबी से चल रहा है तो उसका क्या मतलब है? बाकी प्रोग्राम भी चल सकते हैं, बाकी कार्ड भी आ सकते हैं। इसको 35 मुल्कों ने इसको खुद इस बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की स्टडी करके खुद लागू किया है। ये इतनी बड़ी कामयाबी नहीं है। मसलन अगर कहते हैं तनख्वाहें कैसे कहाँ से डबल करेंगे, पीपल्स पार्टी ने 135% तनख्वाहें बढ़ाई सी 2008 से 2013 तक, और लोग कह रहे हैं जी आप बिलावल साहब को बल्कि उल्टा कह रहे हैं कि आप थोड़ी क्यों कर रहे हैं, 135 उस वक्त बढ़ाई थी, आप 150% बढ़ाए। तो ये ऐसे काम है जो हमने करके दिखाए हुए हैं। इस मुल्क के मेहनत कशों का अगर पैसे की कमी नहीं है, सवाल यह है कि आपकी पॉलिसी क्या, आपने अमीरों को देना है या गरीबों को देना। तो ये एक 10 नुकाती एजेंडा है जो मैं समझता हूँ एक बहुत शानदार काम किया है। सर, आप आइंदा मुल्क का वज़ीर आज़म किसको देख रहे हैं? बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ अवाम की नज़रें हैं। आप समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर बरसर इक़्तिदार आती है तो बिलावल भुट्टो जरदारी ही मुल्क के वज़ीर आज़म होंगे आइंदा? जी बिल्कुल, हम 50 के करीब सीटें हम सिंध से लेकर आएंगे। 50 हमने यहाँ से टारगेट की हैं, बलूचिस्तान में 17 सीटें, आधी से ज़्यादा सीटें हम वहाँ से ले रहे हैं। हम 12 से 15 सीटें हम KPK से ले रहे हैं। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है जो ही 100 के पास जाती है तो फिर और किसने हुकूमत बनानी होती है, फिर तो पीपल्स पार्टी बनाएंगे और बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म बनेंगे। सर, क्या वजह कि पाकिस्तान IMF के शिकंजे में झगड़ा हुआ है, उनकी पॉलिसियाँ पाकिस्तान की गरीब अवाम पे मुसलत की जा रही हैं, वो कैसे पाकिस्तान IMF के शिकंजे से निकलेगा? और आप समझते हैं कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आइंदा बरसर इक़्तिदार आए तो IMF से छुटकारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दिलवा सकेगी अवाम को? देखिए, IMF के पास आप जाते क्यों हैं? कर्जा लेने जाते हैं ना। वो ये नहीं कहता आपको कि आप बिजली महंगी कर दें, ये कर दें, वो कर दें। वो कहता आप अपना रेवेन्यू बढ़ाएं। जब आप रेवेन्यू नहीं बढ़ाते तो फिर वो कहता है कि अच्छा ये तो पूरे करें ना, अब फिर आप बिजली बढ़ाएं, पेट्रोल बढ़ाएं। आप रेवेन्यू, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई थी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कोई जब 900 अरब का उस वक़्त का बजट था, जब पीपल्स पार्टी गई है तो उस वक़्त 900,000 अरब का था, पाकिस्तान 950 के करीब था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तकरीबन 19,000 अरब रुपए का छोड़ के गई थी, 1900 अरब रुपए का छोड़ के गई थी। तो उस वक़्त रेवेन्यू अगर डबल करें आप तो फिर IMF क्या कहता है? IMF पर कुछ नहीं कहता। IMF अगर आपसे डिमांड करता है तो वो इसलिए करता है कि आप निकम्मे, आप रेवेन्यू नहीं बढ़ा रहे। तो इसलिए ये बुनियादी वजह है। और फिर अगर पीपल्स पार्टी जैसी गवर्नमेंट होगी तो वो नेगोशिएट भी करेगी कि नहीं, हम ये गरीबों पे बोझ नहीं डाल सकते, हाँ अमीरों पे बोझ डालते हैं, तो अमीरों पे बोझ पड़ना भी चाहिए। जैसे 300 यूनिट बिजली फ्री की बात की है, अब कहाँ से आएगी? थर में इस वक्त 3260 मेगावाट फैसलाबाद को बिजली आ रही है, थर से आ रही है। आपकी फैसलाबाद की इंडस्ट्री जो है वो थर की बिजली से चल रही है। एक्सपोर्ट आपकी थर की बिजली से हो रही, उसकी कीमत क्या है? 9 रुपये 90 पैसे। अगर आप उसमें अमीरों के लिए थोड़ी बढ़ा दें तो गरीबों को फ्री दी जा सकती है। 11,500 मेगावाट विंड से आ सकती है, वो उसके मुआहदे नहीं, ये 16 महीने की गवर्नमेंट ने नहीं होने दी। फिर सोलर के ज़रिए पीपल्स पार्टी इस वक्त चाह रही है कि सोलर के ज़रिए करें। तो जो सोलर के ज़रिए करेगी, मसलन अगर आपको यहाँ पे इस ग्रिड स्टेशन में सोलर का लगा दिया जाए, किसी और जगह पे लगा, उससे ज़्यादा ये है कि अगर आपको सोलर का दे दिया जाए तो आप तो वैसे ही नेशनल ग्रिड से निकल जाएंगे। तो ये किया जा सकता है, कोई ऐसा मुश्किल काम नहीं है जो नहीं हो। तो बिलावल साहब के अंदर हिम्मत है, हौसला है, जुर्रत है, विजन है, जहानत है, सब कुछ है। लोगों ने देख लिया उसने 16 माह के अंदर पाकिस्तान के खारजा अमूर में किस बिगाड़ था उसको ठीक कर दिया। सर 131 से अगर आप
الیکشن جیتتے ہیں تو کیا آپ کے اندر مائنڈ میں کیا جذبہ ہے، قصور کے عوام کے لیے آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں، میں ایک بات بڑے دکھ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے جتنے کام کرائے ہیں اس کو مجھے گنانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک ایک قصور کے بچے کو زبانی یاد ہے. میرا ویژن یہ ہے کہ میں قصور کے لوگ سمجھ ہی نہیں رہے. میرے بچے پڑھ گئے، میں قصور کی آنے والی نسلوں کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. میں یونیورسٹی اگر بنوانا چاہتا ہوں، یونیورسٹی بنے گی تو اس میں کیا بنے گا؟ اس میں کون کون سے ڈپارٹمنٹ؟ انجینئرنگ یونیورسٹی ہوگی، انجینئرنگ کالج ہوگا، ایگریکلچر کالج ہوگا، اس میں بزنس پڑھایا جائے گا، ادب پڑھایا جائے گا، اس میں آئی ٹی پڑھایا جائے گا. ہر دنیا کا ماڈرن شعبہ میں لے کر آنا چاہتا ہوں. قصور اگر بابا بلے شاہ یا وارث شاہ قصور پڑھنے آتے تھے تو اس کا مطلب قصور کو ابھی تعلیم کا گہوارہ تھا. میں واپس وہ قصور کو عزت اور شان دینا چاہتا ہوں. یہ ہے میرا مسئلہ. لوگ کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو لاہور میں پڑھا سکتے ہیں؟ یہاں پہ بہت ذہین بچے، مجھے پتہ ہے. میرے پاس لوگ آتے ہیں کہ فیس نہیں ہے، مدد کریں، فیس کے لیے مدد کریں. میں دوستوں کو کہتا ہوں کرتے ہیں، لیکن کتنے لوگوں کی کر سکتے ہیں؟ میڈیکل کالج المیہ نہیں ہے قصور کا. 40 لاکھ کی آبادی ہے، ایک میڈیکل کالج نہیں ہے، ایک یونیورسٹی نہیں ہے، ایک ایگریکلچر کا ادارہ نہیں ہے، ایک انجینئرنگ کا ادارہ نہیں ہے، ایک آئی ٹی کا ادارہ نہیں ہے، ایک یہ لیدر کا انڈسٹری کا ادارہ نہیں ہے. تو یہ سارے ادارے اس یونیورسٹی کے اندر بنیں گے. اور میڈیکل کالج اس لیے میں کہہ رہا ہوں بار بار قصور کے لوگوں کو کہ اگر میڈیکل کالج قصور میں بنے گا، ہاسپٹل کے ساتھ اٹیچ ہوگا، تو پھر اس کے ساتھ اگر اٹیچ ہوتا ہے تو یہاں پہ پروفیسرز آئیں گے. یہ ٹیچنگ ہاسپٹل بن جائے گا. جب پروفیسرز بیٹھیں گے تو یہ پھر ہر بندے کو لاہور ریفر نہیں کریں گے. یہ ہے میرا بھیا. سر، سابق ادوار میں جو قصور کا ایک مین ایشو ہے روہی نالے کا، ابھی تک جوں کا تو ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ سابق جو ایم این اے ایم پی رہے ہیں انہوں نے روہی نالے کو نظر انداز کیا؟ آج تک عوام جو پسماندہ علاقے ہیں، اب ریلوے اسٹیشن کی آگے چلے جائیں، وہ جب بارشیں ہوتی ہیں ڈوب جاتا ہے. نئے بازار کی طرف آئیں تو بازار کے اندر دکانوں کے اندر پانی چلے، لاکھوں کروڑوں روپے کا لوگوں کا نقصان ہوتا ہے. اس طرف کبھی کسی نے دھیان نہیں دیا. اس والے سے آپ کیا کہیں گے؟ اس سے نور جو ہے وہ دیکھیں نا، وہ اس کے اندر بھی اس بار پانی گیا، کتنی دور ہے. تو ادھر یہ سارا علاقہ جو ہے روئی کے اوپر یہ بھی ڈوب گیا، نیچے اسلامت پورہ دیکھیں سارا ڈوب جاتا. کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے اس کے لیے، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اب پرابلم کدھر ہے؟ یہ ابھی اس کی صفائی کے لیے آپ ذرا تحقیق کریں. آپ ایک ایسے باپ کے بیٹے ہیں جو تحقیق کرتے تھے، آپ بھی کریں. ایون جو صفائی کا ٹھیکہ دیا گیا ہے وہ پتہ کریں نا کس کو دیا گیا، کتنے کا دیا گیا، کدھر صفائی ہوئی ہے. میں روئی کی صفائی کے پیسے بھی کھا گئے، باقی تو ان کو چھوڑ دیں. یعنی قصور ڈوب رہا ہے اور وہ روئی کی صفائی کے پیسے کھا گئے. جو اس کے دونوں طرف پائپ ڈلے ہوئے اس کو کنیکشن کرنا، روئی نالے کی صفائی کرنی ہے، اس کو کنیکشن کرنا ہے. اور آگے جا کر جہاں سے روئی نالے میں پانی گرتا ہے بڑی روئی میں، اس کو صفائی کرا کے نیچے اس کا بیڈ نیچے لے کر جانا. کوئی ایشو ہی نہیں. اور روئی کے دونوں طرف آپ سڑک کیوں نہیں بنواتے اس پائپ کے اوپر؟ مطلب کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. وہ صرف نہ ان کا سوچ ہے، نہ ویژن ہے، نہ کرنے کے. مجھے یہ بتائیں، یہاں کا ایم این اے جو تھا وہ تو ڈیفالٹ ہو کر آیا تھا دین گڑھ سے، ٹھیک ہے. آج لہرے بہرے ہیں، شانے ہیں، کہاں سے آ گیا پیسہ؟ میں تو اپنے باپ کی زمینیں بیچ کر الیکشن لڑتا ہوں، تو ان کے پاس کہاں سے آ گیا؟ ٹھیکیدار اور ایم این اے امیر ہو گئے، لوگ ذلیل ہو گئے شہر کے. یہ ایشو تو اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اس بار لوگ سوچیں. میں ان کی نسلوں کا سوچ رہا ہوں. اب مجھے دیکھیں نا کہ چلو فرض کر لیں میں آپ سے سوال رکھتا ہوں. میں نے 2012 میں راجہ پرویز اشرف صاحب نے یونیورسٹی اناؤنس کی تھی. یہاں پہ میں نے وہ سارے جو ڈاکومنٹس تھے، وہ زمین ریلوے کی نام کروا دی تھی یونیورسٹی کی. ریکارڈ پہ ہے نا، کوئی اس میں کاغذ ہے نا، فیصلے ہیں نا. چلو اس کے بعد 5 سال اوپر نیچے گورنمنٹ رہی ہے، بنوا دیتے ہیں نا. کوئی بندہ ان سے سوال تو کرے نا، آپ سوال تو کریں نا.
پھر کہتے ہیں کہ ابھی ہم نے بڑی کوشش کی ہے. مجھے یہ بتائیں، یہ 3.5 سال اپوزیشن میں رہے نا، ایک پرائیویٹ ممبرز ڈے پہ بل ڈال دیتے ہیں. میں نے پرائیویٹ ممبرز کو اس کے ذریعے بل جمع کروایا تھا نا، آسیہ عظیم صاحبہ کے ذریعے. راجہ صاحب نے پاس کر دیا، سینٹ نے لگا دیا، اور ان کا جو ایم این اے سینیٹر ہے عرفان صدیقی، مین آدمی ہے نا نون لیگ کا، اس نے ریجیکٹ کر دیا. آپ مجھے یہ بتائیں کیوں کیا ہے؟ یونیورسٹی کا کریڈٹ کا مسئلہ ہے. چلو میں ان سے ہمیشہ کہتا ہوں چلو کریڈٹ آپ لے لینا، یونیورسٹی مجھے دے دیں. یار کچھ تو خیال کریں. اور 15 سال اقتدار ہے. میرے ساتھ بیٹھ کر آپ بلائیں ان کو، میں بھی آتا ہوں، میرے سامنے آئے. ٹھیک ہے، آپ سارا پریس بلاتے کیوں نہیں ہیں؟ آمنے سامنے بلائیں نا. امریکہ میں سامنے نہیں آتے ہیں نا پریزیڈنٹ، ڈیبیٹ میں آتے ہیں. ڈیبیٹ آئے نا. وہ اپنے، میں 5 سال رہا ہوں اپوزیشن میں رہا ہوں نا، ان کا 15 سال کا اقتدار ہے. وہ اپنے کام گنا دیں، میں 5 سال کے اپوزیشن کے کام گنا دیتا. وہ بتائیں انہوں نے 15 سال میں 15 کام گنا دیں. ٹھیک ہے، 10 گنا دیں، 5 گنا دیں، 2 گنا دیں. ایک ہے یہ روئی نالا، یہ بھی آپ کو یاد ہے، وہ اس نے بنوایا تھا جبار شاہین نے، سڑکیں اس نے بنوائی تھی. انہوں نے کیا کیا؟ بنی ہوئی سڑکوں کے پیسے کھا رہے ہیں. ابھی ان کو اگر بقول ان کے 2 ارب روپیہ ملا ہے، بتائیں تو سے کدھر گیا؟ لوگوں کو بتائیں یہاں پہ ہم مل گیا. چاندی یہ گلیاں، اور وہ بھی میں بستی ونیکا گیا ہوں، وہ 1 فٹ گلی اوپر کر دیا، اب وہ بھی ڈوب جائیں گے. مطلب کوئی صرف ہے ہی نہیں ہے، ویژن ہی نہیں ہے، صرف پیسے کھانے، اور کوئی کام نہیں. سر اس دفعہ آپ نیچے طبقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے پی 177 سٹی قصور سے آصف علی کھوکھر کو اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آصف علی کھوکھر بھی بیسٹ اپرچونٹی ہے کہ وہ بھی عوام کا درد محسوس کرتے ہوئے، جس طرح تاجر برادری میں وہ بڑی دل عزیز شخصیت ہیں، ہمیشہ اس کو دیکھا ہے کہ وہ پیدل چلا ہے، وہ لوگوں کے مسائل کو حل کروانے میں اپنا بڑا بھرپور رول اس کا رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے آپ ایم این اے ہیں، وہ ایم پی کے ٹکٹ ہولڈر ہیں، تو عوام جو اپنے ووٹ کی طاقت سے آصف علی کھوکھر پر بھی اعتماد کا اظہار کرے گی آپ کی طرح؟ نہیں دیکھیں نا، میرے لیے ایک مشکل فیصلہ تھا. میرے پاس پیسوں والے لوگ بھی تھے، لیکن میں نے سمجھا کہ ایک ایسے میں نوجوان کو لے کر آؤں جو سارا دن بھاگ دوڑ کرتا رہتا ہے، لوگوں کے ساتھ موو کرتا رہتا ہے، ادھر ادھر بھاگتا رہتا ہے. تو میرا خیال ہے قصور کے لوگوں نے اس بار، قصور کے لوگ بہت سوچ رہے ہیں اس بار. فرق ہے، پہلے لوگ ریزسٹ کرتے تھے، اب نہیں کر رہے. تو اس سے جو فرق پڑتا ہے وہ لوگوں کے سامنے. NA 131 کے ووٹرز اور PP 177 سٹی قصور کے ووٹرز کے حوالے سے کیا میسیج دیں گے انتخابات کے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک بات کہتا ہوں، نام بھی خیر میں تو نہیں اپنے آپ کو کبھی بڑا سمجھا، لوگ سمجھا. آپ سارے پاکستان میں جائیں، آپ کو لوگ عزت، میرا نام لیں، لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے. ٹھیک ہے، میں نے قصور کا نام بدنام نہیں کیا، میں نے قصور کا نام اپنی کوشش کی ہے کہ میں بڑا کروں. لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں آپ نام کو چھوڑ دیں، آپ کام کو ووٹ دیں. دیکھیں کون کام کر سکتا ہے، کس کا ویژن ہے، کس کی سوچ ہے، کس کے اندر فکر ہے، کس کے اندر جذبہ ہے، کون صلاحیت رکھتا ہے، اس کو ووٹ دے دیں. مجھے بھی چھوڑ دیں. آپ نے 15 سال کا اقتدار ان کا دیکھا ہے. میں قصور کی عوام سے اس لیے اپیل کرتا ہوں کہ اس بار آپ صرف اور صرف قصور کو ووٹ دیں، قصور کے مستقبل کو ووٹ دیں. میں قصور اپنے لیے ووٹ نہیں مانگ رہا، میں قصور کے مستقبل کے لیے، قصور کی نسلوں کے لیے ووٹ مانگ رہا ہوں. اگر تعلیمی انقلاب میں لانا چاہتا ہوں، یہاں پہ تعلیم فرق ڈالے گی یہاں پہ، اس کے لیے میں کام کر رہا ہوں. سر لاسٹ کوشچن ہے، میرے والد محترم محمد اشرف والا مرحوم کے ساتھ بھی آپ کی بڑا ریلیشن رہا ہے، بڑا بھائیو جیسا. ان کی صحافتی و سماجی خدمات کے حوالے سے آپ کیا کہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ قصور میں ان کی کمی نہیں پوری ہو سکتی. وہ ایک بہت ہی اچھے دوست انسان تھے، بہت ان کا مطلب وہ پیار کرنے والے اور محبت کرنے والے اور عزت کرنے والے اور عزت کروانے والے آدمی تھے. تو میں سمجھتا ہوں میں ہمیشہ ان کی کمی محسوس کرتا رہتا ہوں، اور دعا ہے آپ کے لیے بھی، ان کے خاندان کے لیے بھی. لیکن بہرحال ان کی کمی رہے گی. بہت شکریہ سر، تھینک یو. جی ناظرین، یہ تھے چودھری منظور احمد ایڈوکیٹ، سابق ایم این اے پاکستان پیپلز پارٹی قصور اور ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی NA 131 قصور. جس طرح انہوں نے اپنا ویژن بتایا، جس طرح وہ
صحت کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے انقلابی اقدامات کرنا چاہتے ہیں، اور قصور شہر کے جو سلگتے مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنا چاہتے ہیں۔ روہی نالہ بھی ہے ایشو اس میں، اور یہ تب بھی ممکن ہے جب قصور کے عوام اپنے ووٹ کی طاقت سے آئندہ جو اپنا مائنڈ چینج کرے اور چودھری منظور صاحب کو اپنے ووٹ کی طاقت سے آگے لے کر آئیں اور اسمبلی کے فلور پر جا کر یہ قصور کے سلط کے مسائل کو حل کریں۔ تو چودھری منظور صاحب ایسی شخصیت ہیں جن پر قصور کی عوام اعتماد کر سکتی ہے، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو 15 سالہ دور اقتدار پاکستان مسلم لیگ نون کے این کر رہا ہے، اس کے حوالے سے بھی، اور چودھری منظور صاحب کے جو اپوزیشن کے حوالے سے جو کردار رہا ہے، اگر دونوں کو موازنہ کیا جائے تو میرا خیال ہے کہ چودھری منظور صاحب بیسٹ اپرچونٹی ہے آئندہ انتخابات میں۔ قصور کی عوام کو اب اس حوالے سے سوچنا ہوگا، اپنا مائنڈ چینج کرنا پڑے گا۔ چودھری منظور صاحب کے اندر جذبہ موجود ہے قصور کی عوام کا، کیونکہ وہ سیاست میں جو شرافت کے علمدار ہیں، ان کا جو کردار ہے وہ عوام کے سامنے ہے، ان کے کام منہ بولتا ثبوت ہے ان کی کارکردگی کے، اور قصور کے عوام کے ساتھ ان کی جس طرح محبت ہے، پیار ہے، انہوں نے نہ ہوتے ہوئے قصور کے عوام نے ووٹ نہیں دیے، اس کے باوجود انہوں نے قصور کو نظر انداز نہیں کیا، ہمیشہ قصور کے مسائل کو حل کروانے میں ہمیشہ وہ کوشاں رہے ہیں اور حل بھی کروائے ہیں۔ اور جس طرح کا مزید انہوں نے آئندہ انتخابات کے حوالے سے اپنا ویژن بتایا، تو یہ تب ممکن ہے کہ آئندہ انتخابات 2024 میں قصور کے عوام آئندہ انتخابات میں چودھری منظور احمد صاحب کو آگے لے کر آئیں۔ چودھری منظور صاحب کے اندر اتنا جذبہ ہے کہ وہ آگے اسمبلی کے فلور پر آ کر قصور کے مسائل کو حل کر سکے۔ چودھری منظور احمد کا یہ بھی کہنا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ انتخابات میں پاکستان پیپلز پارٹی واضح اکثریت سے کامیاب ہو کر حکومت بنائے گی، اور انشاءاللہ ملک کے آئندہ وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہی ہوں گے انشاءاللہ، بشرطِ زندگی نے موقع دیا تو چودھری منظور احمد صاحب جیسی پیاری شخصیات میں اپنے چینل پر لے کر آؤں گا اور ان کی پیاری مفید گفتگو سے آپ کو مستفید کروں گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام میرا پروگرام ضرور پسند آئے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔